يؤمنون ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أولئك يعرضون على ربهم ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم ألا لعنة الله على الظالمين الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة هم كافرون أولئك لم يكونوا معجزين في الأرض وما كان لهم من دون الله من أولياء يضاعف لهم العذاب ما كانوا يستطيعون السمع وما كانوا يبصرون أولئك الذين خسروا أنفسهم وضل عنهم أولئك الذين خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون لا جرم أنهم في الآخرة هم الأخسرون صدق الله العظيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أفمن كان على بينة من ربه ويتلوه شاهد من ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة أولئك يؤمنون به صدق الله العظيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من اهلي امين يا رب العالمين ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پروگرام بصیرت القرآن میں خوش آمدید الحمدللہ آج پروگرام نمبر 360 آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں انشاءاللہ آج مطالعہ کریں گے سورہ ہود آیات 17-22 کا انہی آیات کی تلاوت کے ذریعے الحمدللہ قاضی سلمان صاحب نے حسب معمول پروگرام کا باقاعدہ آغاز فرما دیا ہے اور ہمیشہ کی طرح آج بھی ہمارے ساتھ ہمارے نوجوان ساتھی اسٹوڈیوز میں موجود ہیں قرآن اکیڈمی کراچی سے ان کا تعلق بھی ہے اور پاکستان کے مختلف شہروں سے ان کا تعلق ہے اور ہمارے اس پروگرام میں باقاعدہ شریک بھی ہو رہے ہیں آئیے انہیں خوش آمدید کہتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ خیریت سے بیٹا آپ لوگ الحمدللہ جی ناظرین کرام آپ کے سامنے حیدرآباد بھی موجود ہے آپ کے سامنے پشاور بھی موجود ہے آپ کے سامنے کراچی بھی موجود ہے ماشاء اللہ الحمدللہ ٹھیک ہے جی سب سے پہلے ہم سب کی ترغیب و تشویق و یاد دہانی کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک مبارک فرمان پیش خدمت ہے آئیے قرآن سیکھیں فرمان نبوی صلی اللہ علیہ وسلم بے شک اللہ تعالیٰ اس قرآن کی وجہ سے قوموں کو عروج عطا فرمائے گا اور اس کو ترک کر دینے کی وجہ سے رسوا کر دے گا صحیح مسلم کی روایت اس امت کو عروج ملے گا قرآن کو تھامنے کی وجہ سے یہ اصول ہے اس امت کے لیے ماننے والے مسلمانوں کے لیے قرآن کو ماننے والوں کے لیے اور چھوڑ دیں گے تو اللہ ذلیل رسوا کر دے گا کوئی تبصرہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے آج ہماری جو صورتحال ہے یہ حدیث اس کی وضاحت کر رہی ہے کہ آج ذلت اور رسوائی کیوں مقدر بنی ہوئی ہے بائی لارج قرآن کو امت نے چھوڑا ہوا ہے چھوڑنے سے مراد تلاوت ہم نہیں کرتے سمجھنے کی کوشش اکثریت نہیں کرتی احکامات کا نفاذ نہیں پیغام کو پہنچانے کی سب کوشش نہیں کر رہے اس چھوڑ دینے کی وجہ سے آج ہم ذلت اور رسوائی کا شکار اللہ تعالی ہمیں واقعتاً قرآن کو اجتماعی انفرادی دونوں سطحوں پر تھامنے کی توفیق عطا فرمائے ناظرین کرام بات کو آگے بڑھاتے ہیں زیر مطالعہ آیت کا ترجمہ سمجھتے ہیں سورہ ہود آیات 17-22 کا ترجمہ پیش خدمت ہے ارشاد ہوا تو کیا جو شخص ہو واضح دلیل پر اپنے رب کی طرف سے اور اس کے پیچھے آیا ہو ایک گواہ قرآن اللہ کی طرف سے اور اس سے پہلے موسیٰ علیہ السلام کی کتاب تھی جو پیشوا اور رحمت تھی ایسے ہی واضح دلیل والے لوگ ایمان لاتے ہیں اس قرآن پر اور جو کفر کرتا ہے اس کا مختلف گروہوں میں سے تو آگ ہی اس کے وعدے کی جگہ ہے تو نہ ہو جاؤ تم کسی شک میں اس کے بارے میں یقیناً وہ قرآن حق ہے تمہارے رب کی طرف سے اور لیکن اکثر لوگ ایمان نہیں لاتے اور کون زیادہ ظالم ہے اس سے جو جھوٹ منسوب کرے اللہ کے ساتھ یہ لوگ پیش کیے جائیں گے اپنے رب کے سامنے اور کہیں گے گواہ یہی وہ لوگ ہیں
جنہوں نے اپنے رب کے ساتھ جھوٹ منسوب کیا تھا، سن لو اللہ کی لعنت ہے ظالموں پر، جو روکتے ہیں اللہ کی راہ سے اور تلاش کرتے ہیں اس میں ٹیڑھ، اور وہ آخرت کا انکار کرنے والے ہیں، یہ لوگ نہیں تھے عاجز کرنے والے اللہ کو زمین میں، اور نہیں تھا ان کے لیے اللہ کے سوا کوئی حمایتی، دگنا کیا جائے گا ان کے لیے عذاب، نہ وہ سن سکتے تھے اور نہ وہ دیکھ سکتے تھے، یہی وہ ہیں جنہوں نے خسارے میں ڈالا اپنے آپ کو، اور کھو گیا ان سے وہ جھوٹ جو گھڑتے رہے تھے، کوئی شک نہیں کہ آخرت میں یہی سب سے زیادہ خسارے میں جانے والے ہیں۔ ناظرین کرام، یہ ہوا ترجمہ سورہ ہود کی آیات 17-22 کا۔ آج آیات کی تعداد زیادہ ہے، ترجمے میں وقت درکار تھا، وہ لیا گیا۔ الحمدہ ترجمہ ہوا مکمل، اس کے بعد چلتے ہیں ربط آیات کی طرف۔ گزشتہ آیات اور آج کے زیر مطالعہ آیات کا باہمی تعلق، ٹھیک ہے؟ ربط آیات میں پہلی بات اسکرین پر موجود، گزشتہ آیت میں دنیا کے طلبگاروں کی مذمت بیان کی گئی تھی، اب ظالمین کے لیے آخرت کے خسارے کا بیان ہے۔ وہی دنیا کے طلبگاروں کا ہی تسلسل بیان ہو رہا ہے، یعنی ظالم وہ کہ جو آخرت کو فراموش کر دیں، آخرت میں پھر خسارہ ہے، نفع کوئی بھی نہیں ملے گا ان کو۔ ناظرین کرام، اس کے بعد تعارف پیش خدمت ہے، یعنی جن باتوں کو تفصیل سے بعد میں تشریح میں سمجھیں گے ان کا مختصر خاکہ۔ تعارف کے حوالے سے پہلی بات، قرآن کریم اللہ کا سچا کلام ہے۔ اگلی بات، اللہ پر بہتان باندھنے والے سب سے بڑے ظالم ہیں، بہتان جھوٹ منسوب کرنا، ٹھیک ہے؟ اور آخری بات، تعارف کے ذیل میں اللہ کی راہ سے روکنے والے اور اس میں کجی پیدا کرنے والے آخرت کے منکر ہیں۔ کجی ٹیڑھ، اللہ کے راستے میں ٹیڑھ تلاش کرنا ہے، پیدا کرنے کی کوشش کرنا، یہ وہ لوگ ہیں جو آخرت کے منکر انکار کرنے والا۔ ناظرین کرام، آپ بھی کہیں گے ترجمہ کیوں کرتے ہیں؟ اس لیے کرتے ہیں کہ بہت سارے اسٹوڈینٹس ہمارے ایسے جو انگلش میڈیم میں پڑھ رہے ہیں، اور بہت سارے حضرات جو ہیں وہ دنیا کے 150 سے زیادہ ممالک میں ہمیں دیکھ رہے ہیں، اور اردو ایزی ان کو زیادہ سوٹ کرتی ہے، اس سے کوشش کی جاتی ہے کہ زیادہ سے زیادہ آسان الفاظ استعمال کیے جائیں۔ آگے چلتے، اس کے بعد تجزیہ پیش خدمت ہے، ہر آیت میں کیا موضوع زیر گفتگو آتا ہے، اس کو ہم سمجھتے ہیں تجزیہ میں۔ سورہ ہود آیات 17-22 کا تجزیہ پیش خدمت۔ سب سے پہلے سورہ ہود آیت نمبر 17، قرآن اللہ کا سچا کلام ہے۔ اس کے بعد آیت نمبر 18، اللہ پر بہتان باندھنے والوں کا عبرتناک انجام۔ اس کے بعد سورہ ہود آیت نمبر 19-20، اللہ کی راہ سے روکنے والوں کے لیے دگنا عذاب۔ اور اس کے بعد آخر میں سورہ ہود آیت نمبر 21-22، اللہ پر بہتان باندھنے والے سب سے زیادہ نقصان اٹھانے والے ہیں۔ ناظرین کرام، الحمدللہ زیر مطالعہ آیات کا ترجمہ، ربط آیات، تعارف و تجزیہ کا بیان مکمل ہوا۔ اب وقت ان آیات کی تشریح کا۔ چلتے ہیں سب سے پہلے سورہ ہود آیت نمبر 17 کے مطالعے کی طرف۔ اللہ تعالیٰ کا فرمان قرآن حکیم میں، افمن کان علی بینت من ربہ ویتلوہ شاہد من ومن قبلہ کتاب موسیٰ امام و رحمہ اولئک یؤمنون بہ ومن یکفر بہ من الاحزاب فالنار موعدہ فلا تک فی مریۃ من انہ الحق من ربک ولکن اکثر الناس لا یؤمنون۔ سورہ ہود کی آیت نمبر 17 ایک طویل آیت ہے، آئیے اس کا ترجمہ کرتے ہیں۔ ارشاد ہوا، تو کیا جو شخص ہو واضح دلیل پر اپنے رب کی طرف سے، اور اس کے پیچھے آیا ہو ایک گواہ قرآن اللہ کی طرف سے، اور اس سے پہلے موسیٰ علیہ السلام کی کتاب تھی جو پیشوا اور رحمت تھی، ایسے ہی واضح دلیل والے لوگ ایمان لاتے ہیں اس قرآن پر، اور جو کفر کرتا ہے اس کا مختلف گروہوں میں سے، تو آگ ہی اس کے وعدے کی جگہ ہے، تو نہ ہو جاؤ تم کسی شک میں اس کے بارے میں، یقیناً وہ قرآن حق ہے تمہارے رب کی طرف سے، اور لیکن اکثر لوگ ایمان نہیں لاتے۔ ناظرین کرام، یہ ہوا ترجمہ سورہ ہود کی آیت نمبر 17 کا، طویل آیت، تو تفصیلی نکات بھی اس کی تشریح میں ہوں گے۔ چلتے سب سے پہلی بات کی طرف تشریح میں، اہل فطرت کا بیان جو اپنے رب کی جانب سے واضح دلیل پر قائم ہیں۔ اہل فطرت سے مراد جن کی فطرت سلامت ہو، اللہ کی توحید کا تعارف فطرت میں موجود ہے، اور تعصب سے پاک ہو کر غور و فکر کرنے والا، اس کائنات پر غور و فکر کرنے والا خالق کائنات کو پہچان ضرور لیتا ہے۔ تفصیل پیغمبر کے ذریعے معلوم ہوتی ہے، مگر غور و فکر سے پہچان لیتا ہے کہ ہاں کوئی ایک ہستی ہے جس نے اس کائنات کو پیدا بھی کیا، اور یہ الٹپ نظام نہیں، خود بخود نہیں چل رہا، کوئی چلانے والا بھی ہے۔ اہل فطرت، آگے لکھا ہے، دلیل سے مراد وہ فطرت جس پر اللہ نے انسانوں کو پیدا کیا ہے۔ اللہ نے انسان میں اپنی معرفت کی نشانیاں بھی رکھیں، عالم اروا میں رب ہونے کا اقرار کرا کے بھیجا، اور پھر پیغمبروں کو بھی بھیجا اس اقرار کو یاد دہانی کے طور پر پیش کرنے کے لیے۔ کلیئر؟ اگلا نقطہ اس آیت کی تشریح میں،
گواہ سے مراد قرآن کریم یا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہیں جو اس فطرت کی طرف دعوت دیتے ہیں، یعنی گواہ کا ذکر ہے، اس کے پیچھے آیا ہو ایک گواہ، قرآن بھی مراد اور نبی پاک علیہ السلام کی ذات بابرکات بھی مراد، کہ جنہوں نے ہمیں اللہ کی رہنمائی عطا کی اور قرآن ہم تک پہنچایا. اگلا نقطہ، قرآن سے پہلے رحمت بھرے احکامات شریعت تورات میں تھے. پہلے ذکر آیا نا کہ وہ کتاب جو موسیٰ علیہ السلام کو عطا کی گئی وہ کون سی تھی؟ تورات. پہلے اس میں احکامات تھے مگر اب وہ اس میں تبدیلی ہو گئی، اب آخری کلام قرآن حکیم ہے. چنانچہ آگے لکھا ہے، اب یہ رحمت قرآن کی صورت میں ہے اور اللہ نے تو اپنی رحمت کے طفیل قرآن عطا فرمایا. الرحمن علم القرآن، رحمان نے قرآن عطا فرمایا، اب رحمت ملے گی اس قرآن حکیم کے ذریعے سے. بات واضح ہو رہی؟ الحمدللہ. اگلا نقطہ، قرآن کے برحق ہونے پر شک کرنے کی کوئی گنجائش نہیں ہے. فرمایا جا رہا ہے کہ اس کے بارے میں کسی شک میں مبتلا نہ ہو جانا، اور پچھلی نشست میں تفصیل آ چکی، اگر شک ہے تو پیش کرو اور پیش نہیں کر سکتے. آخری نقطہ اس آیت کی تشریح میں ہے، لوگوں کی اکثریت ایمان لانے سے محروم ہے اور ان کا ٹھکانہ جہنم ہے. مگر یہ کون ہے؟ جنہوں نے جان بوجھ کر حق کو رد کیا، ورنہ فطرت سلیم ہو اور پیغمبر کی بات سامنے آئے تو بندہ آگے بڑھ کر قبول کرتا ہے، مگر اکثریت کا معاملہ غفلت کی وجہ سے، تعصب کی وجہ سے، تکبر کی وجہ سے، حسد کی وجہ سے، پڑھ کر آ چکے ہیں ہم لوگ، وہ رد کرتے ہیں، ایمان نہیں قبول کرتے اور ان کا ٹھکانہ جہنم ہے. اللہم انا نعوذ بک من عذاب جہنم، اے اللہ ہم آپ کی پناہ میں آنا چاہتے ہیں جہنم کے عذاب سے. ناظرین کرام، اس کے بعد اگلی آیت ہے سورہ ہود کی آیت نمبر 18. اللہ تعالیٰ کا فرمان قرآن حکیم میں، وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ كَذِبًا أُولَئِكَ يُعْرَضُونَ عَلَى رَبِّهِمْ وَيَقُولُ الْأَشْهَادُ هَؤُلَاءِ الَّذِينَ كَذَبُوا عَلَى رَبِّهِمْ أَلَا لَعْنَةُ اللَّهِ عَلَى الظَّالِمِينَ. سورہ ہود کی آیت نمبر 18، آئیے اس کا ترجمہ کرتے ہیں. ارشاد ہوا، اور کون زیادہ ظالم ہے اس سے جو جھوٹ منسوب کرے اللہ کے ساتھ؟ یہ لوگ پیش کیے جائیں گے اپنے رب کے سامنے اور کہیں گے، گواہ یہی وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے رب کے ساتھ جھوٹ منسوب کیا تھا، سن لو اللہ کی لعنت ہے ظالموں پر. یہ ہوا ترجمہ سورہ ہود کی آیت نمبر 18 کا. چلتے آیت کی تشریح کی طرف، لفظ آیا افترا کا، ٹھیک ہے؟ افترا اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے لیکن ذرا مشکل لفظ ہے. کسے کہتے ہیں افترا؟ آئیے سمجھنے. لکھا ہے، کوئی بات ایجاد کر کے اللہ کے ذمے لگا دینا یا اسے شریعت سے ثابت کرنے کی کوشش کرنا. نئی بات گھڑ لی اور اللہ کے ذمے لگا دی کہ اللہ نے کہا، استغفر اللہ. یا شریعت میں کسی نئی بات کو ثابت کرنے کی، ایجاد کرنے کی، اضافہ کرنے کی کوشش کرنا، یہ کیا کہلاتا ہے؟ افترا، جھوٹ باندھنا، جھوٹ منسوب کرنا. اگلا نقطہ، اللہ کے ساتھ شریک ہونے کی جھوٹی بات منسوب کرنے والے سب سے بڑے ظالم ہیں. یعنی یہ سب سے بڑا ظلم ہے کہ جھوٹی بات کو، غلط بات کو اللہ کی طرف منسوب کیا جائے. اب پریشانی ہوتی ہے اللہ کی طرف جھوٹی بات منسوب کرنا، تو تورات کو ذہن میں لے کر آئی، یہود نے کیا کیا؟ اپنے ہاتھوں سے لکھی باتیں اور اللہ کی طرف منسوب کر ڈالو، کہتے تھے اللہ کی طرف سے، معاذ اللہ. آخری نقطۂ اس آیت کی تشریح میں، روز قیامت کئی گواہ ان کے اس ظلم پر گواہی دیں گے. یعنی کئی گواہوں کا ذکر آیا نا، یعنی انسان کے وجود میں سے بھی اعضا گواہی دیں گے، انبیاء گواہی دیں گے لوگوں کے خلاف، فرشتے گواہی دیں گے لوگوں کے خلاف، یہ ذکر ہو رہا ہے کئی گواہوں کا. روز قیامت کئی گواہ ان کے ظلم پر گواہی دیں گے، ان پر اللہ کی لعنت ہوگی. لعنت کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اللہ کی رحمت سے دوری کا معاملہ. اللہ تعالیٰ اپنی لعنت سے، اپنی رحمت سے دور ہونے سے ہم سب کی حفاظت فرمائے. اللہ کی طرف جھوٹی باتیں منسوب کرنے والے وہ اللہ کی رحمت سے دور ہوں گے. ناظرین کرام، الحمدللہ دو آیات کا مطالعہ بھی مکمل ہوا، اگلی چند آیات کا مطالعہ آپ کی خدمت میں پیش کریں گے. تاہم آپ سے ملاقات ہوتی ایک وقفے کے بعد، اور ہمیں امید ہے کہ آپ ہمارے ساتھ رہیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین کرام، پروگرام بصیرت القرآن میں خوش آمدید. آئیے اپنے مطالعے کو آگے بڑھاتے ہیں. سورہ ہود آیت نمبر 19، اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں قرآن حکیم میں، الذین یصدون عن سبیل اللہ ویبغونہا عوجا وہم بالآخرۃ ہم کافرون. ترجمہ کرتے ہیں اس آیت کا، ارشاد ہوا، جو روکتے ہیں اللہ کی راہ سے اور تلاش کرتے ہیں اس میں ٹیڑھ، اور وہ آخرت کا انکار کرنے والے ہیں. یہ ہے ترجمہ سورہ ہود آیت نمبر 19 کا. چلتے ہیں آیت کی تشریح کی طرف. پہلی بات ہم سب کے سامنے سکرین پر موجود لکھا ہے، لوگوں کو اللہ کی اطاعت سے روکنے اور اللہ کے احکامات پر اعتراض کرنے والے ظالموں کا بیان. پچھلی آیت میں ذکر تھا ظالموں پر اللہ کی لعنت ہوگی. وہ ظالم کون ہیں؟ اللہ کے احکامات سے روکنے والے، یصدون، روکنے والے، اور اللہ کے احکامات پر اعتراضات کرنے والے. یعنی یہ جو لفظ آیا تھا نا، ایوجا، ٹیڑھ تلاش کرنا، اس کا مطلب ہے اعتراض کرنا، اور اللہ کی آیات یا اللہ کے احکامات پر اعتراض کر کے لوگوں کے ذہنوں کو خراب کرنا، ان کو کہا جا رہا ہے یہ کون ہے؟ یہ ظالم ہے.
ناظرین کرام نوٹ کیجئے گا، یہ ظلم 14 صدیوں پہلے ہی نہ ہوا، ہمارے اس دور میں بھی کفار بھی حرکتیں کرتے، اسلام کی تعلیم کا مذاق اڑانا اینڈ سو آن، یہ ظلم کرنے والے آج کے دور میں بھی موجود ہیں، مگر ہم پڑھ چکے ایسے ظالموں پر اللہ کی لعنت ہے. باقی اللہ ان مسلمانوں کو بھی ہدایت عطا فرمائے جو غیروں کے آئلے کار بن کر اللہ کے کلام یا نبی علیہ السلام کی احادیث کے تعلق سے اعتراضات کرتے ہیں، معاذ اللہ، اللہ ان کو ہدایت عطا کرے. آخری نقطہ اس آیت کی تشریح میں لکھا گیا ہے، یہ لوگ آخرت کی پیشی کے منکر ہیں. یہ بات ہے اصل، آخرت سامنے نہ ہو تو جو چاہیں گے سو کریں گے، اللہ کا بھی مذاق اڑائیں گے، اللہ کی کتاب کا بھی مذاق اڑائیں گے، پیغمبروں کا بھی مذاق اڑائیں گے، پیغمبروں کی تعلیمات کا بھی مذاق اڑائیں گے. کون ہیں؟ آخرت پیش نظر جن کے نہیں ہے. اللہ تعالی ہمیں ایسوں میں ہونے سے بچائے، اور اللہ ہم سب کو آخرت کا یقین اور اس کی تیاری کی توفیق عطا فرمائے. اگلی آیت سورہ ہود کی آیت نمبر 20، اللہ تعالی ارشاد فرمانے قرآن حکیم میں، اولئک لم یکونوا معجزین فی الارض وما کان لہم من دون اللہ من اولیاء یضاعف لہم العذاب ما کانوا یستطیعون السمع وما کانوا یبصرون. سورہ ہود کی آیت نمبر 20 ترجمہ کرتے ہیں، اس کا ارشاد ہوا، یہ لوگ نہیں تھے عاجز کرنے والے اللہ کو زمین میں، اور نہیں تھا ان کے لیے اللہ کے سوا کوئی حمایتی، دگنا کیا جائے گا ان کے لیے عذاب، نہ وہ سن سکتے تھے اور نہ وہ دیکھ سکتے تھے. ترجمہ ہوا سورہ ہود کی آیت نمبر 20 کا. چلتے سائد کی تشریح کی طرف، پہلی بات ہم سب کے سامنے سکرین پر موجود لکھا ہے، اللہ کی راہ سے روکنے والوں کے لیے کوئی مددگار نہ ہوگا. اللہ کی راہ سے روکنے والا تو اللہ سے دشمنی کر رہا ہے، معاذ اللہ بغاوت کر رہا ہے. اب بتائیے کوئی اس کی مدد کیسے کرے گا؟ ممکن ہی نہیں. ایسے ظالم کے لیے تو کوئی مددگار نہیں ہو سکتا. اگلا نقطہ اس آیت کی تشریح میں، انہیں دگنا عذاب دینے کی وجہ، خود کفر و شرک کے مرتکب ہوئے اور دوسروں کو بھی گمراہ کیا. خود گمراہ ہوئے، ایک عذاب اس کا، اور دوسروں کو روکا، اعتراضات کیے، دوسروں کے ذہن خراب کیے، ان کو اللہ کے راستے سے روکا، اس گمراہ کرنے یا گمراہی کی طرف لے جانے کی وجہ سے بھی دوسرا عذاب ان کو دیا جائے گا. آخری بات لکھی ہے تشریح میں، ان کا حق سے اعراض اس بنا پر تھا کہ انہوں نے حق کو دیکھنے سننے کی صلاحیت استعمال نہ کی. ورنہ اللہ نے تو انسان کو موقع دیا، چاہو تو نیکی کرو، چاہو تو بدی کرو، چاہو تو شکر گزار بنو، چاہو تو ناشکرے بنو، چاہو تو حق قبول کرو، چاہو تو رد کرو. انہوں نے حق قبول کرنے کی صلاحیت کو استعمال ہی نہ کیا. اور کئی مرتبہ پچھلے پروگرام سے بات آ گئی، کبھی تکبر، کبھی تعصب، کبھی حسد، کبھی حب دنیا، کبھی غفلت کی وجہ سے حق کو قبول کرنے کے لیے صلاحیت استعمال کرتے ہی نہیں. ناظرین کرام ہم بھی غور کریں، دنیا کے بارے میں کتنا ہمارا ذہن چلتا ہے اور اللہ کے کلام کے بارے میں کتنا ذہن چلتا ہے؟ سوچئے، کرکٹ کے میچز ہو تو قوم کی ساری صلاحیتیں کتنی نکھر نکھر کر ابھر ابھر کر سامنے آتی ہیں، اور اللہ کے کلام کی بات کی جائے تو علی بے بھی نہیں آتی. استغفر اللہ، یہ تو غور کرنا چاہیے نا، صلاحیتیں حق کے لیے ہم کتنی استعمال کر رہے ہیں. توجہ طلب بات ہے. اگلی آیت سورہ ہود کی آیت نمبر 21، اللہ کا فرمان قرآن حکیم میں، اولئک الذین خسروا انفسهم وضل عنهم ما کانوا یفترون. ترجمہ کرتے ہیں، اس آیت کا ارشاد ہوا، یہی وہ ہیں جنہوں نے خسارے میں ڈالا اپنے آپ کو اور کھو گیا ان سے وہ جھوٹ جو گھڑتے رہے تھے. یہ ترجمہ ہے سورہ ہود کی آیت نمبر 21 کا. انجام بیان ہو رہا ہے اس ظالمین کا. چلتے تشریح کی طرف، پہلا نقطہ اسکرین پر موجود، ایسے لوگ آخرت میں اپنے نقصان کے خود ذمہ دار ہوں گے. جو حرکتیں کی اس کا نتیجہ کل سامنے تو آئے گا، اور اصل فیصلے کہاں ہونے؟ آخرت میں ہونے. دنیا میں سارے فیصلے ہو نہیں سکتے. آخری نقطہ اس آیت کی تشریح میں، قیامت کے دن کی ہولناکیوں اور شہادتوں کی بنا پر ان کے تمام عقائد ان کے ذہن سے ختم ہو جائیں گے. قیامت کی ایک تو ہولناکی ہوگی اور ساری گواہیاں پیش ہو جائیں گی، تو بچاؤ کا کوئی امکان نہیں ہوگا. جو جھوٹے عقیدے تھے، اللہ کے انکار کے تعلق سے عقیدہ تھا اور جھوٹی باتیں انہوں نے گھڑ رکھی تھی، سارا ان سے غائب ہو جائے گا، گم ہو جائے گا. ہمارے محاورے میں کہتے ہیں ہوش ٹھکانے آ جائیں گے، ساری غلط باتیں بھول جائیں گے. ناظرین کرام، اس کے بعد آج کے مطالعے کے اعتبار سے آخری آیت سورہ ہود کی آیت نمبر 22، اللہ کا فرمان قرآن حکیم میں، لا جرم انہم فی الآخرۃ ہم الاخسرون. ترجمہ کرتے اس آیت کا ارشاد ہوا، کوئی شک نہیں کہ آخرت میں یہی سب سے زیادہ خسارے میں جانے والے ہیں. یہ ہے ترجمہ سورہ ہود کی آیت نمبر 22 کا. تشریح میں ایک ہی نقطہ عرض کرتے ہیں جو کہ بہت واضح ہے، اسکرین پر موجود لکھا ہے، روز قیامت یہ لوگ سب سے زیادہ خسارے میں ہوں گے. اور قیامت کا خسارہ ویسے ہی سب سے بڑا خسارہ، جہنم کی بھڑکتی ہوئی آگ. اور یہ ظالم جو خود دین سے رکے اور دوسروں کو بھی روکا، ان ظالموں کا ذکر ہو رہا ہے کہ یہ سب سے زیادہ خسارے میں ہوں گے، تو گویا ان کی سزا بھی سب سے زیادہ شدید ہوگی. اللہ تعالی ہم کو
آخرت کے خسارے اور جہنم کے عذاب سے محفوظ فرمائے۔ ناظرین کرام، الحمدللہ زیر مطالعہ آیات کا ہوا بیان مکمل۔ وقت سوالات کا، چلتے ساتھیوں کی جانب اور ان سے دریافت کرتے ہیں کہ آج وہ ہم سے کیا پوچھنا چاہتے ہیں۔ جی حنزلہ، سب سے پہلا سوال آپ کا۔ جی، آیت نمبر 18 میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، جھوٹ منسوب کرنا اللہ کے ساتھ، تو اللہ کے ساتھ کوئی جھوٹ کیسے منسوب کر سکتا ہے، اس سے کیا مراد ہے؟ اللہ کے ساتھ کوئی جھوٹ کیسے منسوب کر سکتا ہے، ایک اشارہ تو میں نے کیا تھا نا، آپ لوگ نے سنا ہوگا، ناظرین کرام آپ نے بھی غور کیا ہوگا، یہود اللہ، یہود کے علماء اپنے ہاتھ سے کتاب لکھتے، کہتے ھذا من عند اللہ، کہ اللہ کی طرف سے، وما ہوا من عند اللہ، اللہ فرماتے ہو تو اللہ کی طرف سے نہیں، تو لوگوں کی من چاہی باتیں لکھ کر پیسے بٹورتے تھے۔ قرآن کہتے کہ اشتروا بآیات اللہ ثمنا قلیلا، اللہ کی آیات کو تھوڑی قیمت کے عوض انہوں نے بیچ ڈالا، لوگوں کے من چاہے فتوے دیے اور ان باتوں کو اللہ کی طرح منسوخ کیا۔ یہ تو یہود کے علماء نے کیا، اور یہود کے علماء تو کتاب کا علم رکھتے تھے نا، اس وقت جو کتاب تورات تھی۔ معلوم ہوا کہ اگر دنیا کا بندہ بن جائے کوئی شخص، تو چاہے اللہ کو مانتا ہو، اللہ کی کتاب کو مانتا ہو، وہ بھی اللہ کی طرح جھوٹی باتیں منسوخ کر دے گا۔ گویا دنیا کی محبت اتنی گندی، گھٹیا، بری اور برباد کر دینے والی شے ہے کہ کتاب کے ماننے والے، اللہ کے ماننے والے اللہ کی طرف جھوٹی باتیں منسوب کریں، مشرک اور کافر کو تو چھوڑ ہی دیجیے آپ۔ یہ ہے بنیادی وجہ کہ دنیا کی محبت میں ڈوبنے والا یہ حرکت بھی کر جاتا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کی اس سے حفاظت فرمائے۔ جی احمد، آپ کا سوال۔ میرا سوال یہ ہے کہ ان آیات میں لفظ خسارے کا ذکر آیا ہے، جو قرآن میں اکثر مقامات پہ آیا ہے یہ خسارے کا لفظ، تو یہ بتائیے کہ خسارے سے بچنے کے لیے کیا کیا جائے؟ خسارے سے بچنے کے لیے کیا کیا جائے؟ بہت اچھا سوال ہے اور بہت سادہ سا جواب ہے۔ سورہ عصر، الحمدللہ ہم سب کو یاد ہے، والعصر ان الانسان لفی خسر، قسم تیزی سے گزرتے ہوئے زمانے کی، یقیناً سارے کے سارے انسان خسارے میں۔ کون کہہ رہے؟ اللہ، قسم کھا کر، اللہ اکبر، کتنا بڑا ڈراوا، سارے کے سارے انسان خسارے میں، اور جہنم کا خسارہ، آخرت کا خسارہ، کہ اس کا کوئی ہم امیجنیشن بھی اس کی نہیں کر سکتے، تصور بھی نہیں کر سکتے۔ کون بچے گا؟ الا الذین آمنوا، سوائے وہ جو ایمان لائے، کافی نہیں، وعامل الصالحات، جنہوں نے نیک اعمال کیے، خالی ایمان کے دعوے کافی نہیں، احکامات پر عمل بھی کرنا ہے، یہ بھی کافی نہیں، وتواصوا بالحق، مل جل کر ایک دوسرے کو حق کی وصیت کی، اکیلے اکیلے نیک بندہ کافی نہیں، ملو، جماعت اختیار کرو، نیکی کو پھیلاؤ، نیکی کو قائم کرنے کی، حق کو قائم کرنے کی کوشش کرو، اور حق سب سے بڑا کس کا ہے؟ اللہ کا۔ تو رب کی زمین پر کس کا نظام قائم ہونا چاہیے؟ اللہ کا۔ مل جل کر حق کی، جنہوں نے ایک دوسرے کو وصیت کی، اور آگے کیا ہے؟ وتواصوا بالصبر، اور مل جل کر ایک دوسرے کو، جنہوں نے صبر کی وصیت کی، اللہ کی بات کرو گے، حق کی بات کرو گے، رکاوٹ تو آئے گی، تو برداشت کرو اور مل جل کر ایک دوسرے کو صبر کی وصیت کرو۔ سورہ عصر میں چار کام کا بیان۔ ناظرین کرام، چاروں کام ضروری ہیں، ایمان دل والا بھی، عمل پوری زندگی کا، اور حق کی وصیت بھی، اور صبر کی تاکید بھی، مل جل کر۔ یہ ہے خسارے سے بچنے کا پیکج، پورا پیکج، چاروں کام کرنے، اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ کلیئر ہے؟ جی بیٹا، آپ کا سوال آسان۔ آیت نمبر 20 میں آیا کہ یہ لوگ اللہ کو عاجز نہیں عاجز کرنے والے نہیں ہیں، مگر آج ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ کے احکامات نافذ نہیں ہیں بلکہ وہ غالب نہیں ہیں، تو کیا آپ اس تو آپ میں چاہتا ہوں کہ آپ اس آیت کی وضاحت فرما دیجئے۔ ٹھیک ہے، دو پہلو ہوتے ہیں، اللہ کی ذات کے حوالے سے بات ہو رہی ہے کہ اللہ کو کوئی عاجز کرنے والا نہیں۔ اللہ سورج کہاں سے نکالتا؟ کوئی نکال کے دکھایا مغرب سے؟ ممکن ہے؟ کسی کے بس میں نہیں۔ یہ بات کس نے کس کو کہی تھی؟ ابراہیم علیہ السلام نے نمرود کو کہی تھی۔ ٹھیک ہے، دن رات کا نظام کون چلا رہا ہے؟ اللہ سبحانہ وتعالیٰ۔ اوکے، آنکھ کیا کرتی ہے؟ دیکھتی ہے، سنتی ہے؟ دیکھتی ہے۔ کوئی سن کے دکھا دے؟ ہم لوگ عاجز ہیں، اللہ کا عاجز ہے، ایک تو یہ بات ہو گئی۔ پھر ایک ہے اللہ کی شریعت کے احکامات، ہاں وہ جو آپ نے سوال کیا، اللہ کی شریعت کے احکامات تو اللہ نے اپنے ماننے والوں کی ذمہ داری قرار دی، جو بھی سورہ عصر کے بیان میں بات آئی نا، حق کو قائم کرنا، تو اللہ کے احکامات کے نفاذ کا تقاضا اللہ نے ایمان والوں سے کیا۔ دنیا اسباب کے تحت چلتی ہے نا، شفا کون دیتا ہے؟ لیکن دوا کے لیے کس کے پاس جاتے ہیں؟ ڈاکٹر کے پاس۔ تو دین قائم تو اللہ کرے گا، اسباب کے تحت یہ کام کس نے کرنا؟ ایمان والوں نے۔ ایمان والے ایمان پر ہونے کا ثبوت پیش کرنے قائم ہو جائے گا، ایک بات۔ لیکن نظری سطح پر، فکری سطح پر، اللہ کے احکامات کو کوئی عاجز نہیں کر سکتا۔ ساری دنیا تسلیم کر رہی، سود ختم نہیں کرو گے تو معیشت کا بٹا بیٹھا ہی رہے گا۔ کافر بڑے بڑے تسلیم کر رہے ہیں، شریعت کے سزاؤں کا نفاذ نہیں ہوگا تو لوگوں کی جان، مال، عزت، آبرو محفوظ نہیں رہے گی۔ مغرب کے معاشروں میں گندے ترین کام کرنے والے یا والیاں بھی تسلیم کرتے ہیں کہ عفت اور حیا کی طرف آنا پڑے گا، وغیرہ وغیرہ۔ ٹھیک ہے،
تو نظریاتی سطح پر تو اللہ ہی کے احکامات کو ساری دنیا مانتی ہے کہ اسی میں خیر ہے، لیکن عملاً ایمان والوں کو نفاس کی جد و جہد کرنی ہے تو یہ عاجز نہیں کر سکتے، کئی پہلوؤں کے اعتبار سے، پوری کائنات کے نظام کے چلانے کے اعتبار سے، ایک نظریاتی سطح پر کوئی عاجز نہیں کر سکتا، لیکن عملی اعتبار سے شریعت کے احکامات کے نفاذ کی ذمہ داری ایمان والوں پر ہے، وہ اپنے ایمان پر ہونے کا ثبوت پیش کریں گے، اللہ کا دین غالب ہو جائے گا انشاءاللہ تعالی. اللہ ہم اس کی توفیق عطا فرمائے. ناظرین کرام، الحمدللہ سوالات کا سلسلہ بھی مکمل ہوا، ان کے جوابات کی کوشش کی گئی آپ کے سامنے پیش کرنے کی. پروگرام کے آخری لمحات میں آخری مختصر سیگمنٹس کو شامل کرتے ہیں. سب سے پہلے قرآن معلومات کا سیگمنٹ. آج کا نقطہ لکھا آپ کے سامنے، قرآن کریم متقین کے لیے ہدایت ہے. سورۃ البقرہ آیت نمبر 2، ہدلل متقین. قرآن کن کے لیے ہدایت ہے؟ متقین کے لیے. رمضان کا مہینہ، روزے رکھتے ہیں، اور روزے کاہے کو دیے گئے؟ تقویٰ کے لیے. ہدل للمتقین تو ہے قرآن، اور روزے کا حاصل ہے البقرہ 183، لعلکم تتقون. تقویٰ پیدا کرو قرآن روزے سے، تقویٰ پیدا کرو روزے سے تو متقی بنو، تو قرآن سے ہدایت ملے گی. اتنا بڑا کلام ہے کہ پہلے اس کے لیے کوالیفائی کرو. کیا کرو؟ کوالیفائی کرو. انٹر میں ایڈمٹ ہونے کے لیے میٹرک کرنا ضروری، اور گریجویشن میں جانے کے لیے انٹرمیڈیٹ ضروری ہے. تو تقویٰ پیدا کرو تو ہدایت ملے گی، روزے سے تقویٰ، اور تقویٰ ہوگا تو ہدایت ملے گی. یہ ربط ہے رمضان کے روزوں کا قرآن کے ساتھ. ٹھیک ہے، اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے. ناظرین کرام، اس کے بعد حاصل مطالعہ ری کیپ، ان باتوں کا، یہ خلاصہ ان باتوں کا جن کو ہم نے تفصیل سے تشریح میں سمجھا. حاصل مطالعہ میں تین باتیں. سب سے پہلی بات اسکرین پر موجود ہے، قرآن پاک اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار کرنے والوں کا ٹھکانہ جہنم ہے. اللہ جہنم کے عذاب سے ہم سب کی حفاظت فرمائے، اور اللہ ہمیں قرآن اور سنت کی تعلیمات پر مستقل بنیادوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اگلا نقطہ حاصل مطالعہ میں، اللہ کی طرف جھوٹی بات منسوب کرنے والے ظالم اور یہود کے علماء کی مثال دے کر ایک بات ہم نے سمجھنے کی کوشش کی حنزلہ کے سوال کے ذیل میں. آخری بات حاصل مطالعہ کے ذیل میں، اللہ کی راہ سے روکنے والے روز قیامت سب سے زیادہ خسارے میں ہوں گے، اور خسارے سے بچنے کے لیے کتنے کام کرنے؟ چار. کون سی صورت؟ العصر. پہلا کام ایمان، دوسرا عمل صالح، تیسرا تواصی بالحق، مل جل کر حق کی وصیت، چوتھا ماشاء اللہ. ناظرین کرام، اس کے بعد چلتے ہیں جائزے کی طرف، سیلف اسسمنٹ. تین سوالات آج بھی ہیں. پہلا سوال، کیا ہم اپنے کردار اور عمل سے لوگوں کے دین کی طرف آنے کا ذریعہ بنتے ہیں؟ مشرکین تو روکتے تھے نا، ٹھیک ہے، آج ہم لوگوں کو دین کی طرف آنے والا بنا رہے ہیں یا جانے والا بنا رہے ہیں؟ ناظرین کرام، غور کیجئے، کئی مرتبہ ہم مسلمانوں کا قول اور فعل کا تضاد لوگوں کے لیے دین کی طرف آنے میں رکاوٹ بنتا ہے. ہم کیا ہیں؟ کیا ہم اپنے کردار اور عمل سے لوگوں کے دین کی طرف آنے کا ذریعہ بنتے ہیں یا دور کرنے کا؟ یہ آپ نہ سوچیں، مجھے بھی اللہ سوچنے کی اور عمل کرنے کی توفیق دے. اگلا سوال جائزے کے طور پر، کیا ہم قیامت کی پیشی کا یقین رکھتے ہیں؟ مشرکین تو بھلائے ہوئے، ہمیں یقین ہے. آج ہمارے اعمال بتا رہے ہیں کہ کیا ہمیں یقین ہے موت کا اور قیامت کی پیشی کا. غور کیجئے. اور آخری سوال جائزے کے طور پر، کیا ہم آخرت کے خسارے کا خوف رکھتے ہیں؟ دنیا کی آگ سے جلنے کا خوف تو ہے، جہنم کی آگ کا خوف ہے کہ نہیں؟ دنیا کے کاروبار کے نقصان کا خوف تو ہے، آخرت کے خسارے کا خوف ہے کہ نہیں؟ کیا ہم آخرت کے خسارے کا خوف رکھتے ہیں؟ خوف ہوگا تو ڈرنے اور بچنے کی کوشش بھی کریں گے. ناظرین کرام، اس کے بعد آخری دو باتیں. ان دو باتوں میں سے پہلی بات گزشتہ سوال کا جواب، پچھلا سوال ہم نے آپ کی خدمت میں پیش کیا تھا، اس وقت اسکرین پر موجود ہے. اور جو اپنے رب کے حضور کھڑا ہونے سے ڈرتا رہا، اور جس نے اپنی خواہش نفس کی پیروی سے اپنے آپ کو روکا، اس کا ٹھکانہ جنت ہے. خوف خدا دل میں ہو اور نفس کے بجائے رب کی مانی جائے، اس کے لیے ٹھکانہ جنت ہے. اللہ تعالی ہمیں ان لوگوں میں شامل فرمائے. درست جواب ہے سورۃ النازعات آیت نمبر 40 اور 41، آخری پارے کا ریفرنس دیا گیا تھا. درست جواب سورۃ النازعات آیت نمبر 40 اور 41 کہ وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى. جو اپنے رب کے حضور کھڑا ہونے سے ڈرتا رہا، جس نے اپنی خواہش نفس کی پیروی سے اپنے آپ کو روکا، تو اس کا ٹھکانہ جنت ہے. ناظرین کرام، آج کا سوال نوٹ کیجئے گا، آخرت ہی کے تعلق سے ہے آج کا سوال. اور چاہیے کہ ہر کوئی یہ دیکھے کہ اس نے کل کے لیے کیا تیاری کر رکھی ہے. یہ بات کس آیت میں بیان کی گئی ہے؟ 28 پارے میں شروع سے تلاش کیجئے گا، آپ کو تھوڑی دیر بعد جواب مل جائے گا انشاءاللہ. 28 پارے کے شروع سے تلاش کیجئے گا، تھوڑی دیر بعد جواب مل جائے گا، جو اگلے پروگرام میں آپ سے شیئر کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ. تب تک کے لیے چاہیں گے آپ سے اجازت. ناظرین کرام، وقت ہو گیا کیونکہ مکمل پروگرام کا، اس لیے ہم چاہ رہے ہیں اجازت، اور آپ سے بھی اجازت چاہیں گے.
اللہ آپ سب کو جزائے خیر عطا فرمائے اور آپ کے اخلاص علم اور عمل میں ترقی عطا فرمائے. ناظرین کرام, ہم سب کو, ہمارے قاضی صاحب کو, ہماری پوری ٹیم کو, تمام مسلمانوں کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے کہ اللہ تعالی ہم سب کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.